वालेकुम दोस्तों। मैं नाजिर महमूद आज फिर आपसे मुखातिब हूँ और आज हम कुछ बात करेंगे हालिया जो मुल्क में सूरत हाल चल रही है उसके बारे में, और नवाज शरीफ साहब की जो तकरीर जो उन्होंने गुजरांवाला में की, जिस पर उसके बाद खास से गुफ्तगू भी होती रही और सोशल मीडिया पर भी काफ़ी चीज़ें आई हैं। तो हम ये देखते हैं ज़रा मुख्तसरन कि नवाज शरीफ ने जो बातें की उनमें इतनी अनहोनी या अछूती क्या बात थी कि जिससे इतना बड़ा एक्साइटमेंट एक तरह का क्रिएट हुआ, और जिस पर फिर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने भी जवाबी तौर पर हमले किए और बहुत कुछ सख्त किस्म की बातें करने की कोशिश की। तो पहले तो इसका हम बैकग्राउंड समझते हैं कि ये जो पीडीएम की मूवमेंट चल रही है इसके पीछे क्या है, क्या ये मूवमेंट सही है, इसको होना चाहिए नहीं होना चाहिए, क्या जो बात ये कर रहे हैं कि इमरान खान की गवर्नमेंट को फौरी तौर पर हटा दिया जाए, पीडीएम का मुतालबात में से एक मुतालबा है, तो क्या ये मुतालबा सही है। तो हम तो गुफ्तगू का आगाज़ थोड़ा सा पीछे से करते हैं कि ये 21वीं सदी में जो पाकिस्तान की सियासत रही है वो क्या रही है। देखें, 21वीं सदी की जब हम बात करते हैं तो मैं कोई पिछले 20-22 साल की बात करता हूँ, यानी 99 ऑनवर्ड्स की मैं बात करता हूँ। और हमें ये देखना पड़ेगा कि ये जो सूरत हाल आज है, हम पिछले 70 साल की तारीख को छोड़ देते हैं क्योंकि वो कहानी बहुत लंबी हो जाएगी। पिछले 20-21 साल में कम से कम 4-5 मरतबा आवाम के वोट पर डाका डाला गया है। कैसे डाका डाला गया? सबसे पहला डाका तो ये था कि जब 1999 में नवाज शरीफ की एक मुंतखब हुकूमत जिसको 2/3 अक्सरियत हासिल थी, उसको जनरल मुशर्रफ ने गैर आइनी और गैर कानूनी तौर पर हटाया, बंदूक के ज़ोर पर हटाया और उनको गिरफ़्तार किया। फिर उन पर एक मुकदमा चलाया गया हाई जैकिंग का, जो दुनिया में एक अजीब सा अनोखा केस था हाई जैकिंग का, कि जो एक ज़मीन पर मौजूद बंदे पर हाई जैकिंग का केस चलाया गया, उसमें फिर सज़ा दी गई, वो गए। तो वो एक बड़ा डाका था आवाम के वोट पर, क्योंकि कुछ भी था, नवाज शरीफ मुंतखब वज़ीर आज़म थे और उनको उस वक्त भी अपनी मुद्दत पूरी करने का मौका मिलना चाहिए था, जो नहीं मिला, तो वो बड़ा डाका था। अच्छा, उस वक्त भी आवाम निकले नहीं। हालांकि जब इस तरह की चीज़ होती है तो आवाम को निकलना चाहिए। निकलने का मतलब ये है कि जब भी गैर जमहूरी ताकतें, चाहे वो फ़ौज हो चाहे अदलिया हो, जब भी आवाम के वोट पर डाका डालें तो उस पर आवाम को अपना रिएक्शन का इजहार करना चाहिए। आवाम रिएक्शन का इजहार नहीं करते क्योंकि आवाम पुरअमन है। इसके नतीजे में ये होता है कि कहीं पर चंद लोगों के हाथों मिठाइयाँ बंटवा दी जाती हैं और फिर बाद में उसको बार बार कोट किया जाता है कि देखें, जब भुट्टो को हटाया गया तो लोगों ने मिठाई बांटी, नवाज शरीफ को हटाया गया तो मिठाई बांटी। अच्छा, ये नहीं बताया जाता कि जनाब वो 2-4 जो मिठाई बांटने वाले लोग हैं, उन बांटने वालों को किसने प्लांट किया है, वो तस्वीर किसने लगाई है। एक अक्सरियत से मुंतखब होने वाला रहनुमा, उसको हटा दिया जाए और फिर 4 लोग मिठाई बांटें, उसको खबर बना दिया जाता है। तो पहला डाका तो वो था 99 का। और उसके बाद फिर हमने देखा कि 21वीं सदी की जो पाकिस्तान की सियासत थी उसमें मुसलसल डाके डाले गए ना। यानी पहले उसके बाद क्या हुआ, मुशर्रफ साहब ने, अदलिया भी उनका साथ देती रही, अदलिया ने इनको 3 साल का मौका दे दिया। इरशाद हसन खान साहब ने, जो चीफ जस्टिस थे उस वक्त, उन्होंने पीसीओ के तहत हलफ लेने से इनकार कर दिया था, तो उनको हटा दिया गया था सिद्दीकी साहब को, और उनकी जगह इरशाद हसन खान जो थे चीफ जस्टिस, वो पाकिस्तान की तारीख के जो मैं समझता हूँ कि जो बदतरीन जजेस हुए हैं उनमें से एक जज इरशाद हसन खान थे। यानी अगर माजी में देखें, कभी इस पर भी बात करेंगे तफसील से कि पाकिस्तान की तारीख के बदतरीन जज कौन रहे हैं, तो उनमें से एक जज जो है वो इरशाद हसन खान साहब थे। और वो क्यों थे बदतरीन जज? वो इसलिए थे कि उन्होंने जनरल मुशर्रफ को वो इख्तियार दे दिया था जिसका उन्होंने कहा भी नहीं था। यानी उनको 3 साल दे दिए और कहा कि इसमें आप आइनी तरामीम भी कर सकते हैं। यानी आइन जो है, और ये भी एक आवाम के वोट पे डाका होता है ना, कि जब कोई अदलिया, आला अदालत उज़्मा एक डिक्टेटर को जो डंडे के ज़ोर पे आया है उसको आप ये इख्तियार दे दें कि आप अपनी मर्ज़ी से आइन में तरमीम कर लें। यानी कुरान वस्ता का कोई कानून है जो चल रहा है मुल्क में। खैर, तो इन्होंने क्या किया मुशर्रफ साहब ने कि फिर वो 3 साल तक हुकूमत भी की, फिर आइन में तरामीम भी की खुद ही, और करने के बाद फिर जो इलेक्शन 2002 में करवाए उसके नतीजे में भी इनकी हुकूमत नहीं बन रही थी धांधली के बावजूद। तो फिर इन्होंने जो है वो रियासती मशीनरी को इस्तेमाल किया तोड़ मड़ोड़ के, और उसके ज़रिए इन्होंने क्या किया, इन्होंने जो उस वक्त इनके साथ शामिल नहीं हो रहे थे लोग, उनको टुड़वा कर इन्होंने हुकूमत के साथ शामिल करवाया। और जिसमें हमने देखा कि पहले ज़फ़रुल्लाह जमाली को बनाया गया
اور ظفر اللہ جمالی کے بعد پھر کچھ عرصے کے لیے چودھری شجاعت وزیر اعظم رہے، اور پھر شوکت عزیز کو باہر سے لا کے مسلط کیا گیا۔ شوکت عزیز نہ پاکستان کے اس وقت سیاستدان تھے، نہ ان کو سیاست کا کوئی تجربہ تھا، نہ وہ پچھلے کئی بڑے عرصے سے پاکستان میں نہیں تھے، باہر تھے، اور وہ ایک بینکر تھے۔ ان کو باہر سے لا کے مسلط کیا گیا، اور کسی نے نہیں پوچھا ان سے۔ آج جو کرپشن کا اتنا نعرہ لگتا ہے، اس سے بڑا کرپشن کیا ہوگی کہ ایک ایسے شخص کو جو پاکستان میں نہیں ہے، پاکستان کا سیاستدان نہیں ہے، جو ایک بینکر ہے، ملک سے باہر ہے، جس کی عوام میں کوئی سپورٹ نہیں ہے، اس کو جنرل مشرف باہر سے لا کے عوام پر مسلط کرتے ہیں، اور وہ وزیر اعظم بن جاتے ہیں، اور 4 سال وزیر اعظم رہتے ہیں۔ اور وہ چونکہ بینکر تھے تو ان کو سارے طریقے پتہ تھے کہ کس طرح سے سارا کچھ کرنا ہے، اور وہ انہوں نے کیا۔ تو وہ بڑا ڈاکہ تھا۔ اچھا، یعنی پہلا ڈاکہ 99 کا، جب اس کو بھی میں 21ویں صدی میں ہی کاؤنٹ کر رہا ہوں کہ نواز شریف کو ہٹایا گیا۔ اس کے بعد دوسرا ڈاکہ اس وقت ڈالا گیا کہ جب 2000 کے الیکشن میں انہوں نے نون لیگ کو توڑ کے اس میں سے قاف لیگ نکلوائی، جس میں چودھری برادران وغیرہ جو اسٹیبلشمنٹ کا ہمیشہ حصہ رہتے ہیں ان کو شامل کیا گیا، اور پھر فیصل صالح حیات وغیرہ جیسے لوگ، شیر پاؤ جیسے لوگ، ان کو پیپلز پارٹی سے توڑ کر حکومت میں شامل کیا گیا، مشرف نے اپنے ساتھ ملا لیا۔ تو وہ یہ دوسرا بڑا ڈاکہ تھا، اس وقت بھی عوام نہیں نکلے، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب یوسف رضا گیلانی، میں اس کو اسکپ کر رہا ہوں محترمہ بے نظیر بھٹو کی شہادت کو، کہ ان کو کیسے اور کیوں مارا گیا۔ ان کو مارنے کی ایک بڑی وجہ میرے خیال میں یہی تھی کہ وہ ایک بڑی مدبر کے طور پر سامنے آ رہی تھیں، جو کہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے ایک بڑا خطرہ بن سکتی تھیں اور تھیں، اس لیے ان کو ہٹانا ضروری تھا، تو اس لیے ان کو ہٹوایا گیا۔ یوسف رضا گیلانی جب وزیر اعظم بنے تو تیسرا ڈاکہ جو ڈالا گیا عوام کے ووٹ پر، وہ اس وقت کہ جب پھر ایک مرتبہ عدلیہ نے چودھری افتخار نے ان کو ایک ایسے کیس میں جس کی کوئی بنیاد نہیں تھی، یعنی چودھری افتخار چیف جسٹس یہ چاہ رہے تھے کہ یوسف رضا گیلانی جو ہیں وہ خط لکھیں سوئٹزرلینڈ کو کہ آصف عزیز زرداری صاحب جو صدر پاکستان تھے، ان کے خلاف جو کیسز کرپشن کے تھے جو سوئٹزرلینڈ میں بند کر دیے گئے تھے، افتخار چودھری نے کہا کہ ان کیسز کو دوبارہ سے کھولا جائے، اور یوسف رضا گیلانی نے اس سے انکار کر دیا۔ یعنی آپ ذرا تصور کریں کہ ایک ملک کا چیف جسٹس اس ملک کے منتخب وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی کو حکم دیتا ہے کہ آپ اپنے ہی ملک کے صدر آصف علی زرداری کے خلاف ایک تیسرے ملک کو خط لکھیں کہ آپ ان کے خلاف کیسز دوبارہ سے شروع کریں۔ آپ کین یو امیجن، آپ تصور کر سکتے ہیں کہ اس کیس کی حماقت کو، کہ کیا کیس تھا۔ لیکن یوسف رضا گیلانی وزیر اعظم تھے، انہوں نے کہا میں ایسا خط نہیں لکھوں گا، تو چیف جسٹس نے افتخار چودھری نے یوسف رضا گیلانی کو ہٹا دیا۔ یہ تیسرا بڑا ووٹ پر، عوام کے ووٹ پر ڈاکہ تھا 21ویں صدی میں۔ پھر عوام نہیں نکلے، یعنی عوام نکلتے اور عوام کو چاہیے تھا کہ بھئی وہ کہتے کہ یہ کیا ہو رہا ہے ہمارے ووٹ کے ساتھ، ہم نے منتخب کیا۔ اس کے بعد پھر چوتھا بڑا ڈاکہ اس وقت پڑا جب نواز شریف صاحب کو پھر عدلیہ نے ایک عجیب سے کیس پر کہ وہ تنخواہ جو ان کو لینی چاہیے تھی وہ تنخواہ انہوں نے نہیں لی، تو اس کی وجہ سے وہ مجرم ہیں اور ان کو برخاست کر دیا گیا، ان حکومت کو۔ وہ ایک اور چوتھا بڑا ڈاکہ تھا 21ویں صدی کا عوام کے ووٹ پر۔ پانچواں بڑا ڈاکہ 2018 میں پڑا کہ جب الیکشن کو مینوپولیٹ کیا گیا، اور وہ یہ بات کہنی چاہیے جو کہ انہوں نے بالآخر نواز شریف صاحب نے کہہ دی۔ اب تو یہ یعنی جو موجودہ صورتحال ہم جو دیکھ رہے ہیں، میں نے اس کا تھوڑا سا مختصراً آپ کو 1-2 منٹ میں پس منظر بتانے کی کوشش کی ہے کہ پچھلے 20-21 سال میں کم از کم 5 مرتبہ عوام کے ووٹ پر ڈاکے ڈالے گئے، اور وہ ڈاکے ڈالے گئے ہیں غیر جمہوری قوتوں کی طرف سے، یعنی وہ لوگ جو کہ الیکٹڈ نہیں تھے، جو کہ ایک سلیکشن کے پروسیس کے ذریعے آتے ہیں، ان لوگوں نے یہ کیا، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب وہ جب وہ کرتے رہے تو عوام کا بھی تو ایک صبر کا پیمانہ ہوتا ہے نا، وہ کرتے ہیں عوام۔ اچھا، اب اس سارے چکر میں جو بھی عدلیہ اور فوج کا کردار رہا، اس پر اس سے پہلے کھل کر بات نہیں کی گئی، تو اب یہ سوال کیا جا سکتا ہے کہ بھائی کیوں نہیں کی گئی؟ تو دیکھیں، یہ بالکل میں اس کی مثال اسی طرح سے دوں گا کہ اگر کوئی میرا بھائی میرے گھر میں کچھ غلط کام کرتا ہے تو میں اس کی پردہ پوشی اس لیے کرتا ہوں، اس کا نام اس لیے نہیں لیتا کہ بھئی اس کی عزت رہ جائے، حالانکہ مجھے پتہ ہے وہ غلط کام کر رہا ہے۔ لیکن اور عوام جو ہیں وہ اداروں کا احترام کرتے رہے ہیں، عدلیہ کا بھی احترام کرتے رہے ہیں اور فوج کا بھی احترام کرتے رہے، لیکن پھر الٹیمیٹلی جو نواز شریف اس انتہا پر پہنچ گئے، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اب ان کو جو ہمارے یہاں کی سویلین قیادت رہی ہے، جس کو عوام کی سپورٹ رہی ہے، ان کو بالکل دیوار کے ساتھ لگا دیا گیا۔ تو
تو اس لیے نواز شریف بھی مجبور ہو گئے کہ وہ کھل کر ان طاقتوں کا نام لیں کہ جو بار بار عوام کے ووٹ پر ڈاکہ ڈالتے رہے. تو یہ ایک میں نے آپ سے گزارش کی کہ یہ ایک چھوٹا سا چند منٹ میں نے آپ کو 21ویں صدی میں پاکستان کی سیاست کا ایک بہت اجمالی مختصر سا خاکہ بیان کرنے کی کوشش کی ہے، جس کے پس منظر میں آپ نواز شریف کی تقریر کو سمجھ سکیں. بہت شکریہ. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.